बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब का एक बहुत अहम बयान है ज़ौजैन के हवाले से, मियाँ बीवी के हवाले से। हज़रत शेखुल इस्लाम इस बारे में क्या फ़रमाते हैं और इस पर क्या फ़तवा देते हैं और इस मसला के बारे में क्या फ़रमाते हैं, तमाम हज़रात इसको तवज्जो से सुनें और इस पर अमल करें। यह हज़रत तल्क़ इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी हैं। वो रिवायत करते हैं कि नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मर्द अपनी बीवी को अपनी हाजत के लिए बुलाए तो उस पर वाजिब है कि वो आ जाए, खा वो तन्नूर पर क्यों ना हो। यानी तन्नूर जहां रोटियां पकाई जाती हैं, मुराद ये कि अगरचे वो ऐसे काम में मशगूल हो, रोटी पकाने वगैरह के काम में मशगूल हो, उस वक्त में भी अगर शौहर उसको बुलाए, दावत दे अपनी हाजत के पूरा करने के लिए, तो उस पर वाजिब है कि वो आ जाए। इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम ख़वातीन को इस बात की ताकीद फरमा रहे हैं कि तन्नूर पर होने की हालत में भी मुराद यह है कि किसी भी जरूरी काम में मशगूल हो लेकिन शौहर बुलाए तो उस पर वाजिब है कि वो आए। ये सारे अहकाम दर हकीकत इसलिए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर मर्द और औरत के दिल में एक फितरी तौर पर एक जिनसी जज्बा और ख्वाहिश रखी और अल्लाह तबारक व तआला ने उस फितरी जज्बे और ख्वाहिश की तस्कीन के लिए एक हलाल रास्ता तजवीज फरमा दिया, निकाह का रास्ता। और शौहर और बीवी के ताल्लुक में इस जरूरत के पूरा करना यह शौहर बीवी के ताल्लुकात में अव्वलीन अहमियत का हामिल है। तो इसलिए सारे रास्ते जो हलाल के थे वो खोल दिए ताकि किसी भी मर्द और औरत को हराम तरीके से उस जज्बे और ख्वाहिश की तस्कीन का ख्याल पैदा। बीवी को शौहर से तस्कीन हो और शौहर को बीवी से तस्कीन हो ताकि बाहर देखने का मौका न मिले, उसकी जरूरत पेश न आए। तो इस वास्ते अल्लाह तबारक व तआला ने निकाह के रिश्ते को आसान बहुत बनाया। आसान इतना बनाया कि सिर्फ मर्द औरत हो, दो गवाह हो और वो इजाब व कबूल कर लें, बस निकाह हो। किसी खुतबा पढ़ने की भी शर्त नहीं है, सुन्नत जरूर है कि खुतबा पढ़ा जाए और निकाह किसी दूसरे से पढ़ाने की भी जरूरत नहीं है। पढ़ा ले तो सुन्नत है, मुस्तहब है, लेकिन अगर इसके बगैर भी दो मियाँ बीवी, दो मर्द औरत, दो गवाहों की मौजूदगी में बैठकर कह लें कि एक कह ले कि मैंने निकाह किया, दूसरे कहा मैंने कबूल किया, तो निकाह बना के दो जाए। उसके लिए कोई मस्जिद में जाने की, कोई बाकायदा किसी तीसरे आदमी से राब्ता कायम करने की, किसी को दरमियान में डालने की जरूरत भी नहीं रखी शरीयत। क्यों? ताकि हलाल का रास्ता आसान से आसान बना दिया। और यह ताकीद फरमाई कि निकाह का रिश्ता, निकाह की तकरीब और निकाह का मामला वो सादगी से और आसानी से अंजाम दिया जाए। कोई रस्म नहीं, कोई शर्त नहीं, कोई लंबी चौड़ी तकरीबें नहीं, आसानी के साथ निकाह मुनक्किद हो गया और शरीयत का तकाजा उससे पूरा हो गया। ये फरमा दिया कि जब जितना हो सके, जब औलाद बालिग हो जाए तो उसकी निकाह की फिक्र करो ताकि उसको हराम की तरफ जाने की ख्वाहिश और जरूरत पैदा न हो, हलाल का रास्ता उसके लिए मुहैया है। यह फरमा दिया कि आज़म निकाह बरकतन ऐसरहु मुऊनतन, सबसे ज्यादा बरकत वाला निकाह वो है जिसमें ज्यादा से ज्यादा आसानी हो और सादगी हो।
جتنا دھوم دھڑکا ہوگا، جتنا اس کو پھیلایا جائے گا، اتنی اس کی برکتیں کم ہو جائیں گی۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے، ان 10 خوش نصیب صحابہ کرام میں سے جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنا دی تھی کہ یہ جنت میں جائیں گے، ایسے قریبی صحابی ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو دیکھا کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قمیص کے اوپر ایک زرد سا نشان لگا ہوا ہے۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ تمہارے قمیص پر یہ زردی کا نشان کیسا ہے؟ تو انہوں نے کیا کہ یا رسول اللہ میں نے نکاح کر لیا ہے ایک خاتون سے، اور نکاح کرنے کی وجہ سے میں نے خوشبو لگائی تھی، خوشبو کا یہ نشان پڑا ہوا۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بارک اللہ لک و علیک، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے اس میں برکت پیدا فرمائے، برکت کی دعا کرو۔ اور ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ اولم ولو بشاء، ولیمہ کر لو چاہے ایک ہی بکری سے کیوں نہ ہو، ولیمہ کیونکہ مصنوع۔ لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی قریبی صحابی ہیں، لیکن نکاح کر لیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا تک نہیں نکاح کی تقریب میں۔ اور صرف بلانے کی بات نہیں، ذکر بھی برسبیہ تذکرہ اس طرح آ گیا کہ آپ نے خود پوچھ لیا کہ زردی کا نشان کیسا ہے، تو اس کے جواب میں فرما دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی پلٹ کر یہ نہیں فرمایا کہ بھائی تم اکیلے اکیلے نکاح کر کے بیٹھ گئے، ہمیں بلایا بھی نہیں۔ یہ بھی سوال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں، اس لیے کہ شریعت نے نکاح کے تقریب کے اوپر کوئی شرط قید عائد کی ہی نہیں سرے سے۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ آ گئے اور آ کر انہوں نے بتایا کہ رسول اللہ میں نے ایک خاتون سے نکاح کر لیا ہے۔ جابر بہت قریبی صحابہ کرام میں سے ہیں جو دن رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے رہتے تھے، خدمت میں آتے رہتے، لیکن نکاح کر لیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں بتایا کہ میں نے نکاح کر لیا۔ یہ عام رواج تھا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک۔ یہ نہیں ہے کہ صاحب نکاح ہو رہا ہے تو ایک طوفان برپا ہے، ایک طوفان کھڑا ہوا ہے، مہینوں سے اس کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور مہینوں سے خاندان بھر میں اس کی دھوم ہے، اور 100,000 طرح کے ایک ہنگامے مسلط ہیں، اس کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا۔ اتنا آسان کیا شریعت، جتنا آسان شریعت نے کیا تھا نکاح کو، اتنا ہی ہم نے اپنی رسموں سے اس کو مشکل بنا دیا۔ دیکھ لو گھرانوں کے اندر لڑکیاں بیٹھی ہیں بغیر نکاح کے، اس لیے بیٹھی ہے کہ جہیز مہیا نہیں کرتا، نہیں کر سکتے، اس لیے بیٹھی ہے کہ تقریب کرنے کے لیے، عالیشان دعوت کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اور اس کے لیے حلال و حرام ایک ہو رہا ہے۔ یہ سب ہمارے پاس یہ چیزیں آ گئیں ہندوؤں سے، عیسائیوں سے، پتہ جانے کہاں سے چیزیں لے لی۔ حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت کا طریقہ ہمارے لیے مقرر فرمایا تھا وہ ہم نے چھوڑ دیا۔ اس کا نتیجہ ہے کہ حلال کے اوپر تو قطعاً عائد ہے، حلال کے راستے بند ہیں۔ وہ حلال طریقے سے نکاح کرنے کے لیے بہت بڑا امیر کبیر ہونا ضروری ہے، ہزاروں لاکھوں روپیہ چاہیے تب جا کے کوئی نکاح کر پائے گا، اور حرام کے راستے چوپٹ کھلے، حرام کے راستے چاروں طرف چوپٹ کھلے پڑے ہیں، نکاح کرنا چاہے تو اس کا راستہ نہیں، اور حرام کے لیے جب چاہے جس طرح چاہے کر لیں، آنکھوں کو پناہ ملنی مشکل ہے۔ دن رات گھر میں ٹی وی چل رہا ہے، فلمیں آ رہی ہیں، اور اس سے جو انسانی جذبات ہیں ان کو برفروختہ کیا جا رہا ہے، ان کو بھڑکایا جا رہا ہے۔ بازار میں نکلتے ہیں تو نکاح کو پناہ ملنی مشکل ہے، اور اس کے نتیجے میں خرابیاں، فحاشی، عریانی، بے حیائی، بے پردگی اور دنیا بھر کی لعنتیں مسلط ہو رہی ہیں۔ اور حلال کا جو راستہ شریعت نے رکھا تھا وہ اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ 1,000 آدمی بلائے نہیں، اتنا جہیز نہ ہو۔
تو ناظرین، حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کا زوجین کے حوالے سے بہت ہی بہترین بیان اور انداز تھا۔ اسی طرح بہترین اور اچھے بیان سننے کے لیے ہمارے چینل مدنی دارالشفا کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر اچھا بیان اور ہر اچھی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔